बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। ख़ास तौर पर उन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को जो मुल्की हालात की वजह से बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद है और इन दिनों ख़ास तौर पर वो लम्हा ब लम्हा ये सोच रहे हैं कि क्या होगा आगे, मुस्तकबिल क्या है पाकिस्तान का। आज के इस व्लॉग में दो बुरी खबरें हैं, या यूँ कह लीजिए ख़तरनाक खबरें, लेकिन वो मैं आखिर में डिस्कस करूँगा ताकि आखिर तक ऑडियंस थोड़ी कम रह जाए। मेरा दिल नहीं चाहता ऐसी खबरों के ऊपर बात करने को, लेकिन रियलिटी है, करना पड़ेगी। इमरान खान साहब के हवाले से या जो उनकी स्ट्रेटजी है उसके ऊपर थोड़ी सी पहले बात कर लेते हैं, क्योंकि उनकी कल की अनाउंसमेंट ने एक तरह से हलचल मचा रखी है मुल्की सियासत में और पीडीएम को ख़ास तौर पर ट्रिगर कर दिया है। बज़ाहिर ऐसे मज़हका खेज़ बयानात आ रहे हैं या मजाक उड़ाया जा रहा है कि चले तो थे हमारी हुकूमत गिराने के लिए, वफाकी हुकूमत गिराने के लिए, लेकिन अपनी हुकूमतें ख़त्म करने का ऐलान करके चल पड़े। दिस इज़ नॉट अ जोक, ये सीरियस बिजनेस है और इमरान खान ने ये ऐलान ऐसे ही नहीं किया। मजाक में तो आपने कल बहुत सारा शुगल कर लिया और काफ़ी कुछ कह लिया, लेकिन अब भागदौड़ शुरू कर रहे हैं आप लोग और अब आप चाहते हैं कि किसी तरह से रोका जाए इमरान खान को पंजाब असम्बली तहलील करने से। पहले तो आप कहते थे कि कर दे इमरान खान असम्बलियाँ तहलील, अगले ही दिन इलेक्शन हम अनाउंस करा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। अब क्यों सारे भाग रहे हैं जान छुड़ा के कि नहीं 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 असम्बलियाँ तहलील ना हो, और ये सारे क्यों फिर परवेज़ इलाही के पीछे भाग रहे हैं? आज आके परवेज़ इलाही ने भी आपको जलील करने की कसर नहीं छोड़ी, रोज़ वो बयान देता है और अभी भी परवेज़ इलाही का सहारा ढूंढ रहे हैं आप लोग। और फिर ये कोशिश के किसी तरह से कोई अदम एतमाद की तहरीक लाई जा सके ताकि परवेज़ इलाही असम्बली ना डिज़ोल्व कर सके, तो करने दीजिए ना। फिर क्यों भाग दौड़ कर रहे हैं आप लोग और क्यों चाहते हैं कि ना ये सारा कुछ हो? इसलिए क्योंकि आपको अपनी वफाकी हुकूमत बचानी है। अगर पंजाब असम्बली गई, केपी के असम्बली गई, तो फिर आप लोग किस तरह से अपना ये इक़्तिदार लंबा कर सकते हैं? इसके ऊपर कर तो सकते हैं, आईनी कानूनी बार कोई नहीं है। फिर इलेक्शन कमीशन कराए 567 नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन, तो लग पता जाएगा इलेक्शन कमीशन को भी और आप लोगों को भी। अभी जो इस वक्त की सिचुएशन है, आप लोग बहुत सारे बयानात सुन चुके हैं कि इमरान खान इर्रेलिवेंट हो गए हैं, इमरान खान मुल्की सियासत से गैर मुतल्लका शख्स हो गए हैं, लेकिन अभी भी पूरी की पूरी सियासत, पूरे का पूरा मीडिया उसी के इर्द गिर्द घूम रहा है और इमरान खान ने हर तरह से अपने आप को रेलिवेंट रखा हुआ है। ये जितने भी कंसर्न क्वार्टर हैं वो इसी फिक्र में पड़े हुए हैं कि अब क्या करें, अब पंजाब हुकूमत किस तरह से बचाएं। दो ऑप्शन है, या तो पंजाब हुकूमत अपने पास रख ली जाए, किसी तरह से नंबर्स गेम कुछ ऐसा किया जाए। अब उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का फैसला एक तरह से आ चुका, तो वो अब पैसे दे के, रिश्वत दे के या लोगों को तोड़ मरोड़ के तो अब कुछ नहीं हो सकता। या तो पूरा परवेज़ इलाही ग्रुप ज्वाइन करे, वो रोज़ाना इनकी मट्टी प्लीद करते हैं आगे टीवी पे। अब भी थोड़ी देर पहले की स्टेटमेंट है, मैं आपको पढ़ के भी अगर कहें तो बता देता हूँ। परवेज़ इलाही साहब कहते हैं, ये कैसी बातें कर रहे हैं? पंजाब हुकूमत ये इमरान खान की अपनी हुकूमत है और ये अमानत है हमारे पास। जब इमरान खान साहब कहेंगे असम्बली तोड़ने का, मैं आधा मिनट भी देर नहीं करूँगा इंशाअल्लाह ताला। और शहबाज शरीफ क्या समझता है कि 27 किलोमीटर की हुकूमत लिए फिरता है, ये 27 घंटे भी नहीं चल सकेंगे। तो परवेज़ इलाही साहब तो इमरान खान के साथ खड़ा हो चुका है। अब बाकी आपकी जो आज आके अटैम्प्ट है वो ये है कि किसी तरह से पंजाब असम्बली बचाई जाए, डिज़ोल्व होने से बचाई जाए। अगर अपने पास नहीं भी आती तो इमरान खान ही रखे, लेकिन डिज़ोल्व ना करे। ये कितना ज़बरदस्त ट्रिक है कि जो मर्जी हो असम्बली ना डिज़ोल्व हो। अगर असम्बली डिज़ोल्व हुई तो फिर वफाकी हुकूमत भी ख़तरे में होगी। इमरान खान को तो ठीक है, आप सब ताने दे रहे हैं कि देखें जी हमारी हुकूमत गिराने आया, अपनी गिराने का ऐलान करके चला गया, लेकिन वो ये ऐलान क्यों कर रहा है ये नहीं सोच रहे आप? अवाम की वजह से, क्योंकि अवाम उसके साथ खड़े हैं। जरदारी साहब अपने एक सूबे की हुकूमत अभी तक नहीं छोड़ सके, एक सूबे की हुकूमत, और इमरान खान 2 सूबों की हुकूमतें प्लस बाकी जितना भी सेटअप है वो सब कुछ छोड़ने के लिए तैयार है, इसलिए कि उसे पता है कि अवाम उसके साथ खड़े हैं। और आप अपनी सिर्फ पीपल्स पार्टी अपनी सिंध की हुकूमत बचाने के लिए तरले कर रही है कि ना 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 कबल अज वक्त इंतखाबात कराए तो हमारी वो हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, इसलिए क्योंकि उन्हें पता है कि अवाम उनके साथ नहीं खड़े और ये मालूम नहीं कि वो हुकूमत उन्हें वापस मिलेगी भी या नहीं मिलेगी। इस तरह की सिचुएशन है और इमरान खान कॉन्फिडेंट है कि वो ये सारी हुकूमतें भी वापस लेगा, बल्कि वफाकी हुकूमत भी वापस ले सकता है। तो ये जो कॉन्फिडेंस उसको दिया है ये अवाम ने दिया है। कल मैं पूरा टाइम वहाँ पर जलसा गाह में मौजूद था, मैं आपको मजाक नहीं कर रहा, मैंने ऐसे ऐसे वहाँ पे मनाजर देखे। आई विश कि मैं सारा कुछ आपको इस व्लॉग में दिखा सकूँ। लोग लिटरली रो पड़े थे इमरान खान की पहली झलक देखने के बाद, लोगों की आंखों में आंसू थे और बहुत इमोशनल सीन्स थे वहाँ पर। और मैंने लोगों से पूछा भी कि आप क्यों रो रहे हैं, तो उन्होंने मतलब बताई रीज़न, जस्टिफाई किया कि मतलब अपने लीडर को सामने देख के इस हालत में
تو بنتا ہے ان کا. تو یہ اس طرح کی سچویشن ہے, اس لیے اب رابطے شروع ہو گئے, بھاگ دوڑ شروع ہو گئی ہے. آدھے لوگ پرویز الہی کے پیچھے ہیں اور آدھے لوگ اس بارے میں ہے کہ کس طرح سے کوئی تحریک عدم اعتماد لائی جائے. اور اب آپ دیکھیں گے بہت جلدی شہباز شریف صاحب پھر لندن بھاگ جائیں گے کہ میں مریم نواز سے اور بڑے بھائی جان سے مشورہ کر کے آؤں کہ کرنا کیا ہے. اینی ویز, عمران خان صاحب نے بھی لاہور میں اپنی بیٹھک لگا لی ایک بار پھر سے, اور کل غالباً انہوں نے کچھ اہم اجلاس بلائے ہیں اس بارے میں قانونی مشاورت کرنے کے لیے. بائی دا وے, یہ جو انہوں نے کل اناؤنس کیا سرپرائز, یہ صرف عوام کے لیے سرپرائز نہیں تھا بلکہ پی ڈی ایم کے لیے بھی سرپرائز تھا, اور ان کے جو اپنے قریبی لوگ ہیں, میں آپ کو بڑے وثوق سے یہ بات بتا رہا ہوں, بہت قریبی لوگوں کو بھی اس موو کے بارے میں نہیں پتا تھا. سب آئیڈیا ہی لگا رہے تھے لیکن پتہ کسی کو بھی نہیں تھا. اور یہ کل کے دن کے 2 سرپرائز تھے عمران خان صاحب کے. یہاں اچانک سے کچھ پلانز میں جو تبدیلیاں ہوئی, ایک تو وہ تھا کہ جب انہوں نے ہیلی کاپٹر سے آنا تھا تو لاسٹ مومنٹ پہ پلان چینج کر دیا کہ نہیں جیٹ سے جانا ہے. آخری ٹائم تک وہ ریویل نہیں کیا انہوں نے کہ ان کا سفر کرنے کا پلان پراپر ایکچولی ہے کیا. سب کو یہ پتا تھا کہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے آئے گا, لیکن آخری مومنٹ پہ وہ جیٹ کے تھرو آئے. اور دوسرا جو ان کا سرپرائز تھا وہ اپنے لوگوں کے لیے تھا کہ ان کے جو قریبی لوگ تھے انہیں بھی معلوم نہیں تھا کہ آج کے جلسے میں کیا اعلان کرنا ہے. میں نے بہت کوشش کی تھی کچھ قریبی لوگوں سے پوچھنے کے لیے, انہوں نے کہا جی ہمیں صرف انتظامات کرنے کا کہا ہے اور ہم نے انتظام کر دیے, آگے کیا ہونا ہے, کیا کپتان نے رہنا ہے, رکنا ہے, دھرنا دینا ہے, جلسہ دینا, ہمیں اس بارے میں کچھ نہیں پتا. اور یہی ہوا, جب عمران خان صاحب کا ہیلی کاپٹر لینڈ ہوا تو وہاں پر انہوں نے ایک جگہ پر چھوٹی سی میٹنگ کال کی اپنے کچھ قریبی لوگوں کی, اور اسی لیے انہوں نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو بھی بلایا ہوا تھا. پرویز خٹک بھی وہاں پر پہنچے ہوئے تھے جو ان کی کے پی کے کی قیادت ہے, کیونکہ کے پی کے ان کی ایک طرح سے بیک سپورٹ, اسٹرانگ سپورٹ رہی ہے, تو وہاں کے لوگوں کو بھی اعتماد میں لینا تھا. اور وہاں پر یہ چھوٹی سی ایک میٹنگ میں ڈسکس ہوا اور عمران خان صاحب نے ہنٹس دیے وہاں پر کہ ایسا کچھ اناؤنس ہو سکتا ہے, اور پھر انہوں نے اناؤنس کر دیا. ابھی بھی عوام عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. تھوڑی دیر پہلے میں ٹیلی ویژن پر یہ ولاگ شروع کرنے سے پہلے خبر دیکھ رہا تھا اور وہاں پر یہ بتا رہے تھے آزاد کشمیر کے بلدیاتی انتخابات کا پہلا غیر حتمی نتیجہ جو آ رہا تھا, ابھی کمپلیٹ نہیں تھا, جو پہلا غیر حتمی نتیجہ آ رہا تھا اس میں پھر عمران خان جیت رہا تھا. تو آپ عمران خان کو کس طرح اس سیٹ اپ سے مائنس کر سکتے ہیں, کس طرح سے باہر رکھ سکتے ہیں, یہ کوئی فارمولا نہ آپ کے پاس ہے نہ عوام کی سمجھ میں آ رہا ہے. اس لیے عوام فیصلہ کر بیٹھی ہے, آپ جب بھی الیکشن کرائیں آنا عمران خان نے انشاءاللہ, تو ہو کچھ اس طرح کرا ہے انٹل انلیس کہ کوئی آؤٹ آف دا وے جا کے آپ کوئی پلان نہ بنا لیں کاؤنٹر کرنے کے لیے, وہ جو پھر دھاندلی پلس اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ, لیکن اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے آپ کے پاس سروائیول کا. 2 خطرناک خبروں کی میں نے بات کی تھی, یہ دل نہیں چاہتا ایسی خبروں کے اوپر بات کرنے کے لیے لیکن کرنی پڑے گی. 2 خطرناک خبریں یہ ہیں کہ آپ پچھلے دنوں سے خبریں سن رہے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ کے قریب جا رہا ہے, اور ڈیفالٹ کی جو شرح ہے وہ اتنے % تک پہنچ گئی. لوگ یقین نہیں کرتے. اسحاق ڈار صاحب نے ٹی وی پہ آ کے کہہ دیا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور ہم تو جناب اپنی ادائیگیاں ٹائم پہ کریں گے, ہمارے پاس اتنا ریزرو موجود ہے, دس اینڈ دیٹ. آپ بتائیں کہ آپ کے پاس ریزرو تو موجود ہے جتنا بھی ہے, کیا آپ دسمبر کے بعد, جنوری کے بعد اس بات کی گارنٹی دیتے ہیں کہ ہمارے ملک میں پیٹرول ڈیزل خریدنے کے لیے سٹاک اویلیبل ہے یا پیسے اویلیبل ہیں کہ ہم خرید سکیں گے؟ آج کے دن کی 2 بڑی خبریں جو مفتاح اسماعیل کی طرف سے, آپ ہی کی پارٹی کا شخص ہے, اس نے کہا کہ پاکستان ڈیفالٹ کرنے کے انتہائی خطرناک حد تک پہنچ چکا ہے. یہ کوئی پی ٹی آئی کا شخص نہیں کہہ رہا, آپ کی اپنی پارٹی کے شخص نے لنکا ڈھائی ہے, اور اس نے کہا ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کے لیے جا رہا ہے, انتہائی خطرناک سطح تک پہنچ چکا. آپ نے کہا تھا ڈالر 200 سے نیچے آئے گا, ابھی تک نہیں آ سکا, 220 تک ہی ہے. اور وہ جس طرح سے آپ نے کوشش کی وہ سب کو معلوم ہے کہ آپ کس طرح کے گرو ہیں اور کیا کر سکتے ہیں, ابھی تک نہیں آ سکا. شہباز رانا کی آج کی سٹوری دیکھ لیں, وہ کلیم کر رہا ہے کہ حکومتی اداروں میں ان رائٹنگ میں یہ چیز آ گئی ہے, ان رائٹنگ میں یہ چیز آ گئی ہے کہ شاید ہمارے پاس پیٹرول اور ڈیزل خریدنے کا جو وسیلہ ہے, یا مطلب ہم اس پوزیشن میں نہیں ہوں گے دسمبر کے بعد کہ پیٹرول اور ڈیزل کا ریزرو ہم رکھ سکیں. اتنے دنوں کا وہ سٹاک ختم ہو رہا ہے, اور اس کو مزید بائی کرنے کے لیے, خریدنے کے لیے ہمارے پاس امپورٹ بل دینے کے لیے پیسے نہیں بچیں گے. اس قسم کی سچویشن ہے, اللہ نہ کرے ایسا کچھ ہو, لیکن یہ الارمنگ بیل ہے, یہ ایک خطرناک سچویشن ہے, اس کو انڈرسٹینڈ کیجئے. اگر میں کہتا ہوں آج آپ عمران خان کو حکومت دے دیں تو عمران خان بھی کچھ نہیں کر پائیں گے. یہ حکومت لے کے, جو بھی حکومت لے گا اس کے لیے کوئی آسان چیز نہیں ہوگی, مشکل صورتحال ہوگی. تو اس لیے پاکستان کی مزید تباہی بربادی کرنے سے بہتر ہے کہ کسی جگہ پہ آ کے آپ مذاکرات کریں, مل جل کے سارا بار اٹھا لیں کہ اس معاشی حالات سے کس طرح سے نکلنا ہے. کوئی بھی
ایک شخص اگر یہ چاہے کہ وہ سارے مسائل سے نکال دے گا پاکستان کو تو ایسا نہیں ہونے لگا. کھینچا تانی میں لگے رہیں گے تو نقصان ملک کا ہونا ہے. اس کے اوپر میں زیادہ بات نہیں کروں گا بیکاز دس از ناٹ مائی فیوریٹ ٹاپک کہ آپ کو بری خبریں بتاؤں. آپ دعا کیا کیجئے کہ ایسی خبریں بھی غلط ہوں اور پاکستان کے لیے کچھ اچھا ہی ہو. آج تک کے لیے اتنا ہی. کل آپ کو مزید اپڈیٹ کروں گا, بلکہ کل میں نے جلسے کے کچھ اور مناظر ریکارڈ کیے تھے جو میں ابھی تک آپ کو نہیں دکھا سکا, وہ میں نے کل دکھانے ہیں. تو اسٹے ٹیون. اب تک کے لیے اتنا ہی. خدا حافظ.